السلام علیکم. لو جی جناب، یہ دیکھو جی ماشاءاللہ سب کبوتر ایکٹیو ہو گئے ہیں. ابھی تو ایک دن میں دوائی دی تھی، کل آج دے رہا ہوں دوبارہ. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ایکٹیو ہو گیا بالکل. یہ ماشاءاللہ سے آج پھر دے رہے ہیں انشاءاللہ، پھر بالکل فریش ہو جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ چار کبوتر ہیں، یہ دو پٹھے ہیں اور یہ ایک مادی ہے کالی پیلی آنکھوں کی، اور یہ ایک پٹھا ہے. یہ چار کبوتر تھوڑے زیادہ تھے تو وہ دیکھیں ماشاءاللہ باقی سب ایکٹیو ہو گئے ہیں ماشاءاللہ. یہ چار ہیں، تھوڑے سے یہ دیکھ لو نیچے دانا پڑا، دانا کھانے کی کوشش کر رہی ہے. کل تو دانا بھی نہیں کھا رہی تھی ماشاءاللہ، آج دیکھو آپ کے سامنے ہی ہے. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بالکل ایکٹیو ہو گئے ہیں. تھوڑی تھوڑی اور دیتے ہیں یہ. یہ لیں جی، ان کو دوائی وغیرہ ہم نے دے دی تھی. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بالکل ٹھیک ہے، کل تو دانا بھی نہیں کھا رہا تھا. یہ دیکھو دانا وغیرہ ہر چیز کھا رہے ہو کے ہو گیا ماشاء اللہ. ماشاء اللہ بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں انشاءاللہ، ایک دو دن میں اڑنے لگ جائیں گے انشاءاللہ.